مجھ سے قبل جناب محترم المقام قاری کرامت علی صاحب نے جس خوبصورتی سے تلاوت قرآن حکیم تلاوت فرمائی، اس کے بعد نعت رسول مقبول پیش کی، جناب ملک طاہر عباس خضر کیچی صاحب نے جس خوبصورتی سے اپنا کلام پیش کیا، اب اس کے بعد شاید میرا یہی کہنا بنتا ہے، میں اسی بات سے اپنے کلام کا آغاز کروں گا۔ آپ تمام احباب اپنے آقا سے جتنی محبت رکھتے ہیں اتنی باواز بلند درود پاک پیش کر لیجیے۔ سب جسم
سمندر کا وہ سمندر عبور کیا پھر ہم سے ذکر حضور کیا ہوگا قاری صاحب ہم نے جب کھول کے الحمد سے قرآن ہم نے جب کھول کے الحمد سے قرآن دیکھا تابہ بناس محمد کا سناخان دیکھا پھر ہم سے ذکر حضور کیا ہوگا پیر میر بھی شاہ صاحب سامت اللہ لائے کہ اج سکھ مطران دے ودھیرے کیوں دلڑی اداس گنے اج نینا لایا کیوں جڑیاں سبحان اللہ ماں اجمل کا ماں حسن کا ماں اکمل کا کتے میرے علی کتے میرے سنا کتے میرے